اٹھ شیر مجاہد ہوش میں آ، اٹھ شیر مجاہد ہوش میں آ، تعمیر خلافت پیدا کر، اٹھ شیر مجاہد، اٹھ شیر مجاہد ہوش میں آ، اٹھ شیر مجاہد ہوش میں آ، تعمیر خلافت پیدا کر، کیوں پھر کے پھر کے ہوتا ہے، کیوں پھر کے پھر کے ہوتا ہے، اب ایک جماعت پیدا کر، کیوں پھر کے پھر مجید کے اندر ہے، واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. آپ لوگ اس آیت کو ذہن میں رکھیں اور شعر ملاحظہ فرمائیں، کیوں پھر کے پھر کے ہوتا ہے، کیوں پھر کے پھر کے ہوتا جماعت پیدا کر، کر تو بھی تراقی دنیا میں، کر تو بھی تراقی دنیا میں، اسباب تجارت پیدا کر، کر تو بھی تراقی دنیا میں، کر تو بھی تراقی دنیا میں، اسباب تجارت پیدا کر، قارون کی دو ٹھکرا دے، قارون کی دولت ٹھکرا دے، عثمان کی دولت پیدا کر، قارون کی دولت، قارون کی دولت اسلام قدم بھرتا ہے، کفر سے پھر کیوں ڈرتا ہے، اسلام قدم اسلام قدم بھرتا ہے، کفر سے سر کیوں ڈرتا ہے، اٹھ شیر مجاہد ہوش میں آ، تعمیر خلافت پیدا کر، اٹھ شیر مجاہد، اٹھ شیر مجاہد ہو
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.